अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूं आपका मेज़बान परवेज़ इकबाल। आज 15 जुलाई और बुध का रोज़ है। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि मैं आप लोगों के लिए लेके आता हूं यूरोप से अहम खबरें। आज के इस खबरनामे में हम बात करेंगे स्पेन के सूबे कैटालोनिया में लॉकडाउन, जबकि नॉर्वे छुरा घोंपने की वारदातें, इटली हंगामी इक़दामात की तारीख में इजाफा, जबकि फ्रांस अवामी मकामात पर चेहरे का मास्क लाजमी, जर्मन चांसलर का बावरिया रियासत का शाहाना दौरा, जबकि बरतानिया दफ्तर में चेहरे का मास्क पहनना लाजमी नहीं है। इसके अलावा यूनान ने बरतानिया के लोगों के लिए अपने दरवाजे खोल दिए हैं, जबकि एक रेफ्रिजरेटर से 31 के करीब तारकीन वतन को जिंदा निकाल लिया गया है। ये सब कुछ हम आपको मुकम्मल तफसील के साथ बताएंगे। हमारे वीडियो को स्टार्ट से लेकर एंड तक देखें। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक भी लाजमी कीजिएगा। सबसे पहले खबर शामिल करते हैं यूरोपीय मुल्क नॉर्वे से। गुज़िश्ता रात नॉर्वे में छुरा घोंपने की मुख्तलिफ वारदातों में एक औरत हलाक, जबकि 2 अफराद जख्मी हुए हैं। अभी तक ये वाजिया नहीं कि ये सब वारदातें मनसूबाबंदी के तहत की गई हों। हमलों की पहली इत्तला आधी रात से कबल दारुल हुकूमत ओस्लो के जनूब में वाक़या सार्टबर्ग से सामने आई, जहां एक शख्स ने चाकू के वार करके एक औरत को हलाक कर दिया। इस सिलसिले में एक नॉर्वेजियन शहरी को हिरासत में लिया गया है, जिसका मुजरमाना रिकॉर्ड है। सेंट्रल बस स्टेशन पर भी एक औरत को कार का इंतजार करते हुए छुरी मारकर शदीद जख्मी कर दिया गया, जबकि घर के अंदर वाकया पेश आया है, जब एक शख्स ने घर में घुसकर एक औरत को चाकू मारकर हलाक करने की कोशिश की। इस इलाके में शदीद खौफ और राज पाया जा रहा है। इस इलाके में पुलिस हेलीकॉप्टर और 9 एम्बुलेंसों को तैनात किया गया है। नॉर्वे में पुलिस अफसरान ने लोगों से कहा है कि वो घरों के अंदर ही रहें। सूरत हाल इंतहाई पेचीदा है। उसके बाद चलते हैं यूरोपीय मुल्क स्पेन की जानब। स्पेन के सूबे कैटालोनिया में कोरोना के बढ़ते हुए वाक़यात पर काबू पाने के लिए कतलान हुकूमत ने लॉकडाउन इक़दामात मुतारफ़ कराए हैं। एक नई किस्म के इक़दामात मुतारफ़ कराए गए हैं इस सूबे में। याद रहे कि 6 से 12 जुलाई के दरमियानी अरसे में इस खित्ते में हफ्तावार इन्फेक्शन की तादाद 2490 हो गई है। एक जज की जानब से लॉकडाउन खत्म करने के बाद कतलान हकाम ने एक नई पाबंदियों की करारदाद मंजूर की गई है, जिसके बाद जायदा और इसे मुल्का इलाकों में दोबारा लॉकडाउन पाबंदियों को सख्त कर दिया गया है। उधर कतलान हकाम ने बताया है कि उन्होंने बार्सिलोना के जनूब मगरब में वाक़या हॉस्पिटैलिटी दे llobregat में भी लॉकडाउन के नए असूलों का हुक्म दिया है। नए असूल मुतारफ़ कराए गए हैं, जहां गुज़िश्ता 15 दिनों में कोरोना वायरस के 300 मामला पाए गए हैं। इन इलाकों में लोगों की नकलो हरकत को मुकम्मल तौर पर रोक दिया गया है। किसी भी जगह पर 10 से ज़्यादा अफराद के इकट्ठे होने पर पाबंदी आयद कर दी गई है। हॉस्पिटैलिटी दे llobregat में सिनेमा घरों, खेलों और मुख्तलिफ तकरीबात को मनसूख कर दिया गया है। उधर कोरोना वायरस को रोकने में नाकामी की वजह से कतलान हुकूमत को शदीद तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है। उधर स्पेन वजारत सेहत ने पिछले 24 घंटों में कोरोना वायरस के 263 नए वाक़यात सामने आने का कहा है, जिसमें निस्फ से ज़ायद कैटालोनिया अरागोन में पाए गए हैं। उसके बाद बात करते हैं स्पेन के वज़ीर-ए-आज़म की। स्पेन के वज़ीर-ए-आज़म यूरोपीय रहनुमाओं को रजामंद करने की कोशिश कर रहे हैं कि वो कोरोना से मुतासरा ममालिक की मदद को यकीनी बनाएं, लेकिन कर्ज की सूरत में नहीं, सब्सिडी, क्योंकि स्पेन चाहता है कि यूरोपीय यूनियन की जानब से उसको ऐसी रकम मिले जो उसको वापस ना लौटानी पड़े, लेकिन कई यूरोपीय ममालिक इस अमल की मुखालफत कर रहे हैं। उसके बाद चलते हैं, बात करते हैं इटली में हंगामी इक़दामात की। इटली ने अपने हंगामी इक़दामात में 31 जुलाई तक तोसी कर दी है। इटली के वज़ीर-ए-आज़म और वज़ीर सेहत ने मंगल के रोज़ एक बिल पर दस्तखत किए थे, जिसमें हंगामी हालात में तोसी की गई थी। अब इस तोसी को सेनेट ने 154 वोटों से मंजूर किया है, जबकि 129 वोट इसकी मुखालफत में पड़े हैं। उधर इटली की हुकूमत का कहना है कि हंगामी सूरत हाल अब भी बरकरार है। जब तक इस बीमारी की कोई वैक्सीन तैयार नहीं हो जाती, हमें बहुत एहतियात की ज़रूरत है।
ادھر گزشتہ 24 گھنٹوں میں اٹلی میں 641 نئے کورونا کے کیس سامنے آئے ہیں، جبکہ 21 ہلاکتیں رپورٹ ہوئی ہیں۔ اس کے بعد چلتے ہیں، بات کرتے ہیں فرانس میں چہرے کے ماسک کے متعلق۔ فرانس آنے والے دنوں میں عوامی مقامات پر چہرے کے ماسک کو لازمی کر دے گا، اس بات کا اعلان کیا ہے فرانس کے صدر نے۔ ان کا کہنا ہے کہ وائرس میں کمی آ رہی ہے، لیکن پھر بھی وہ مختلف مقامات پر پھیل رہا ہے، کیونکہ فرانس میں لاک ڈاؤن میں نرمی کے بعد ساحل سمندر، بار اور ریسٹورنٹ کھول دیے گئے ہیں۔ ادھر اچھی خبر ہے ان لوگوں کے لیے جو فرانس کا دورہ کرنا چاہتے ہیں کہ فرانس میں ڈزنی لینڈ پیرس دوبارہ کھل گیا ہے۔ 4 ماہ تک بند رہنے کے بعد اس کو غیر ملکی سیاحوں کے لیے کھول دیا گیا ہے، لیکن یاد رہے کہ 11 سال سے بڑی عمر کے لوگوں کے لیے یہاں چہرے کا ماسک پہننا لازمی ہے۔ اس کے بعد چلتے ہیں، رخ کرتے ہیں یورپی ملک جرمنی کا۔ جرمنی ایک نئی تحقیق سے پتہ چلا ہے کہ جرمنی میں امیر ترین ملک کی 2/3 دولت کے مالک ہیں۔ ادھر جرمن چانسلر نے باوریا ریاست کا دورہ کیا ہے۔ اس دورے میں ان کا شاہانہ استقبال کیا ہے، جس کے بعد یہ قیاسرائیاں تیز ہو گئی ہیں کہ مارکس سینڈر چانسلر کے مضبوط امیدوار ہیں اور وہ ان سے ممکنہ جانشین کی حیثیت سے ان کی حمایت کر رہی ہے۔ جیسا کہ گزشتہ روز بھی ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ گزشتہ دنوں جرمنی میں ایک سروے سامنے آیا تھا جس میں کہا گیا تھا کہ انجیلا میرکل کے جانے کے بعد مارکس سینڈر کو چانسلر کا مضبوط امیدوار سمجھا جاتا ہے، کیونکہ انہوں نے اپنی ریاست میں کرونا کے خلاف ایک مضبوط جنگ لڑی ہے، جس کی وجہ سے دنیا بھر میں ان کی تعریفیں ہو رہی ہے اور انہیں اب جرمن چانسلر انجیلا میرکل کا جانشین کے طور پر دیکھا جا رہا ہے۔ اس کے بعد رخ کرتے ہیں برطانیہ کا۔ ادھر انگلینڈ سیکرٹری صحت کا کہنا ہے کہ انگلینڈ میں دفتری کارکنوں کے لیے چہرے کا ماسک لازمی نہیں ہے اور نہ اس طرح کا کوئی منصوبہ بنانے کا حکومت کا ارادہ ہے۔ یاد رہے کہ انگلینڈ میں 24 جولائی کے بعد چہرے کا ماسک پہننا لازمی ہے۔ مختلف علاقوں میں حکام لوگوں کو کہہ رہے ہیں کہ وہ 24 جولائی کا انتظار کیے بغیر ماسک کا استعمال کریں۔ ادھر انفیکشن میں اضافے کے بعد منگل کو لنکا شائر قصبے میں اضافی پابندیاں نافذ کر دی گئی ہیں۔ یہ ناظرین ان پابندیوں کا نفاذ کیا گیا ہے۔ ادھر لنکا شائر اتھارٹی میں رہنے والے لوگوں کو بتایا گیا ہے کہ وہ لیسٹر شہر کی طرح کے لاک ڈاؤن سے بچنے کے لیے نئے قواعد پر عمل کریں۔ ادھر ایک اچھی خبر یہ ہے کہ اسکاٹ لینڈ لاک ڈاؤن میں نرمی کر دی گئی ہے۔ ہیئر ڈریسر، بار، ریسٹورنٹ، سینما گھر، عبادت گاہوں کو دوبارہ کھولا جا رہا ہے۔ جی ہاں ناظرین، نکولا سٹرجن، ادھر پہلی وزیر جو ہے اسکاٹ لینڈ کی نکولا سٹرجن، انہوں نے کہا ہے کہ لاک ڈاؤن سے باہر نکلنے کی طرف ایک بہت بڑا قدم ہے۔ یقیناً اسکاٹ لینڈ میں حالات جو ہیں بہت تیزی سے بہتر ہو رہے ہیں۔ اس کے بعد چلتے ہیں، بات کرتے ہیں یونان نے برطانیہ کے شہریوں کے لیے اپنے دروازے کھول دیے ہیں۔ زیادہ سے زیادہ یورپی سیاحوں کو یونان جانے کی اجازت دینے کے بعد آخرکار برطانیہ کے شہریوں کے لیے یونان نے اپنے دروازے کھول دیے ہیں، لیکن یونان آنے سے 24 گھنٹے قبل مسافر کو لوکیٹر فارم پر کرنا ہوگا۔ ایک فارم اسے پر کرنا ہوگا جسے اسے اپنے سفر کی مکمل تفصیلات بتانی ہوگی کہ وہ کہاں رہائش پذیر ہے۔ اس کے علاوہ مسافر کو بتانا ہوگا کہ گزشتہ 15 دنوں میں اس نے کسی اور ملک کا دورہ تو نہیں کیا۔ دوسری طرف سیاحوں میں کرونا وائرس کے انفیکشن میں اضافے کے بعد دوبارہ یونان لاک ڈاؤن کے راستے پر ہے۔ جی ہاں ناظرین، خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ شاید یونان میں دوبارہ لاک ڈاؤن نافذ کر دیا جائے۔ اب تک 100 غیر ملکی سیاحوں میں کرونا کی تصدیق ہو رہی ہے، جس کے بعد ماہرین خدشہ ظاہر کر رہے ہیں کہ چاہے یونان کی حکومت مزید سخت اقدامات کرنے جا رہی ہے۔ اس کے بعد خبر شامل کرتے ہیں تارکین وطن سے ریلیٹڈ ایک انتہائی اہم خبر ہے۔ برطانیہ میں ہونے والے حادثے کے باوجود لوگ باز نہ آئے۔ جرمنی کی سرحد پر ایک ریفریجریٹر لاری میں سے 31 افراد کو زندہ نکال لیا گیا ہے۔ جی ہاں ناظرین، ہم آپ کو بریکنگ نیوز دے رہے ہیں۔ فریج کارگو ٹرکوں کی وجہ سے حالیہ دنوں میں بہت زیادہ ہلاکتیں بھی دیکھنے میں نظر آئی ہیں۔ عوام بہت زیادہ خبردار بھی کرتے ہیں کہ ان ٹرکوں میں لوگ سفر نہ کریں، یہ بہت خطرناک ہیں۔ جی ہاں ناظرین، ہم آپ کو بتا رہے ہیں کہ ایک ریفریجریٹر لاری میں سے بہت سے تارکین وطن برآمد ہوئے ہیں۔ یہ پھلوں اور سبزیوں کے پیچھے چھپے ہوئے تھے۔ اب اس
جو ٹریلر ہے اس کے جو ڈرائیور ہے اس کو حراست میں لے لیا گیا، اس سے مزید تحقیقات کی جا رہی ہے۔ ہمیشہ کی طرح ہم آپ کو یہی کہیں گے کہ یورپ پہنچنے کے لیے کوئی بھی خطرناک راستہ نہ اپنائیں۔ اپنے میزبان پرویز اقبال کو اجازت دیجیے گا، ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔